نحمده نصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين या रब्बल आलमीन। आयत नंबर 17। देखिए इससे पहले एक आयत है, आयत नंबर 16, तो दोनों के दरमियान ला है। ला के मीनिंग होते हैं रुकना नहीं है, ठीक है, कंटिन्यूअस बात हो रही। तो इसको हम थोड़ा सा देख लेते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं व अल्लविस्तकामु, और अगर के, और के अगर इस्तकामु वो इस्तिकामत इख्तियार करते, वो जम जाते, अलग तरीक़ती तरीके पर। कौन से तरीके पर? हम्म? एक तरीके पर यानी हिदायत के तरीके पर, अल्लाह के पसंदीदा तरीके पर। और अल्लाह का पसंदीदा तरीका कौन सा है? दीन इस्लाम। क्योंकि कुरान में क्या आता है? इन्ना दीना इंदल्लाही अल इस्लाम। ठीक है, अल्लाह के नजदीक कौन सा दीन है? इस्लाम है, राइट। और अलियौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। ठीक है, तो यहाँ पर तरीका से मुराद क्या है? इस्लाम। यानी अगर इंसान दीन इस्लाम पर इस्तिकामत इख्तियार करेंगे, जमे रहेंगे, फर्म रहेंगे, कुरान पढ़ेंगे, पढ़कर भूलेंगे नहीं, उस पर कायम रहेंगे, अमल करेंगे, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं लअस्क़ैनाहुम, जरूर हम पिलाएंगे उनको। क्या पिलाएंगे? माअन गदक़ा, मा पानी, गदक़ा कसीरन। ठीक है, यहाँ पे कसरत के माने हैं। वाफिर पानी पिलाएंगे, खूब खूब पानी पिलाएंगे, यानी उनको सैराब करेंगे, राइट। अब देखिए माअन के माने तो पानी आते हैं, हाँ? लेकिन पानी जो है ना, ये जिंदगी की बुनियाद है हमारी, राइट। अल्लाह ताला कुरान में क्या फरमाते हैं? वजअलना मिनल माई कुल्ला शैइन हय्यिन, यानी हर जिंदा चीज को हमने बनाया है किससे? पानी से। पानी होगा तो देखिए सारी चीजें उगेगी, है ना। पौधे, फल, फूल, ये सारे कहाँ से आते हैं? पानी से आते हैं। पानी होगा तो जानवर जिंदा रहेंगे, वो खाएंगे, वो पिएंगे तो फिर गोश्त आएगा, राइट। तो पानी होगा तो इंसान जिंदा रह सकेगा। तो इस आयत का फिर क्या मतलब होता है? अगर इंसान दीन पर इस्तिकामत इख्तियार करें तो अल्लाह ताला हर तरह की नेमतों की फरावनी कर देगा, आखिरत से पहले दुनिया में भी। लअस्क़ैनाहुम जो है ना, लाम ताकीद है, यानी यकीनन हम पिलाएंगे उनको, हम बहुत देंगे उनको। शर्त क्या है लेकिन? शर्त क्या है? इस्तकामु अला तरीक़ती, दीन के रास्ते पर जम जाना, डुलमुल नहीं होना, उसको पकड़ लेना, उसको थाम के रखना, छोड़ना नहीं है उसको। और देखिए हम देखते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद भी सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम ने ये करके दिखाया। हम्म, वो किस तरह से दीन पर कायम रहे, डटे रहे। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु के बारे में ये आता है कि जब वो खलीफा बने थे ना, तो उन्होंने मुसलमानों के लिए वजीफे मुकर्रर किए थे, पेंशन। ठीक है, तो हर शख्स को जो है हुकूमत की तरफ से वजीफा मिलता था, चाहे अंसार हो, मुहाजिरीन हो, मर्द हो, औरत हो, सबको पेंशन मिलती थी। अब यहाँ पे क्या हुआ कि किसी ने मशवरा दिया कि कुछ लोग इस्लाम में बहुत पहले दाखिल हुए हैं और कुछ बाद में, तो इसलिए बेहतर क्या है कि जो पहले मुसलमान हुए ना, उनको ज्यादा वजीफा दीजिए, राइट। उनका ज्यादा हक है, वो साबिकुन अव्वलीन है, तो उनको ज्यादा देना चाहिए। लेकिन हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु क्या फरमाते हैं कि ये इनका इस्लाम लाना और इसके लिए की गई कुर्बानियां हैं, ठीक है, उनका अजर अल्लाह के जिम्मे है, और उनके लिए जो भी अजर है वो आखिरत में मिलेगा।
لیکن جہاں تک دنیا کا معاملہ ہے میں سب کے ساتھ عدل کروں گا. Right؟ یعنی سب کو وہی وظیفہ ملے گا. جو ایک دن پہلے بھی مسلمان ہوا ہے اس کو بھی وہی وظیفہ ملے گا جو پہلے مسلمان ہوئے تھے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں بھی دیکھیے آپ بہت زیادہ جو حدود تھے اسلامی جو حکومت تھی وہ بہت وسیع ہو گئی. بیت المال کے خزانے بھر گئے تھے. اتنی زیادہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو گئی تھی. خوشحالی ہر طرف پھیل گئی تھی. Right؟ تو یہ اکثر ایسے ہوتا ہے نا کہ ہم دنیا میں بھی دیکھتے ہیں کہ جو پہلی جنریشن ہوتی ہے نا وہ بہت زیادہ قربانیاں دیتی ہیں. Right؟ اور اس کے بعد کی جو نسل آتی ہے نا پھر وہ اس کی جو قربانیاں ہیں اس کا فائدہ اٹھاتی ہے. ہوتا ہے نا ایسی جیسے مثلا آپ کے دادا پردادا انہوں نے کچھ درخت لگائے. Right؟ اب اس کے پھل کون کھا رہے ہیں؟ اگلی جنریشن. Right؟ اب یہ جو بڑی بڑی سڑکیں ہیں یہ پہلے کی نسل نے استعمال کی ان کو. آج جو گاڑیاں موجود ہیں آج جو ذرائع موجود ہیں پہلے کی نسل نے استعمال کیا اس کو نہیں کیا. لیکن انہوں نے قربانیاں دی انہوں نے ریسرچ کیا تو آج کی نسل پھر اس سے کیا کرتی ہے فائدہ اٹھاتی ہے. ہوتا ہے نا یہ. تو یہی بات یہاں پر کہی جا رہی ہے کہ اگر لوگ استقامت اختیار کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے دروازے کھول دیتا ہے خیر کے. ٹھیک ہے. دیکھیے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی مثال ہے ہمارے سامنے. وہ خود بیان کرتے ہیں کہ ایک وقت ایسا تھا کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے چلتا تھا خالی پیٹ وہ اس امید میں کہ شاید ان کو کوئی پوچھ لے کوئی کھانا کھلا دے. اس کے تعلق سے دیکھیے حدیث میں آتا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اللہ کی قسم جس کے سوا کوئی معبود نہیں میں بھوک کی شدت سے کبھی اپنا پیٹ زمین سے لگا لیتا تھا اور کبھی بھوک کی وجہ سے اپنے پیٹ پر پتھر باندھ دیتا تھا. ایک دن میں راستے پر بیٹھ گیا جہاں سے لوگ گزرتے تھے. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ گزرے میں نے ان سے قرآن کی ایک آیت کے بارے میں سوال کیا. میرا مقصد صرف یہ تھا کہ وہ مجھے کھلا دے اور آگے مطلب مجھے صرف وہ کھلا دے. آیت پوچھے ہے لیکن بھوک بہت زیادہ تھی نا تو چاہتے تھے کہ کوئی ان کو کھانا کھلا دے. لیکن کیا ہوا ابو بکر رضی اللہ عنہ آگے بڑھ گیا. ٹھیک ہے. اس سوال کا جواب دیا آگے بڑھ گئے. پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ گزرے میں نے ان سے بھی آیت کے بارے میں سوال کیا مگر وہ بھی آگے بڑھ گئے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم گزرے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے دیکھا تو مسکرا دیا اور جو میرے دل میں تھا اور جو میرے چہرے پر تھا سب پہچان لیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو ہریرہ میں نے عرض کیا حاضر ہوں لبیک یا رسول اللہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے ساتھ چلو. میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چل پڑا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر تشریف لے گئے اجازت لی اور اندر داخل ہوئے. وہاں ایک پیالے میں دودھ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کہاں سے آیا ہے؟ عرض کیا گیا آپ کو ہدیہ دیا گیا تحفہ ملا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو ہریرہ اہل صفا کو بھی بلا لو. یہ آیت یہ حدیث کا تھوڑا حصہ ہے اور بھی مزید ہے یہ حدیث. پھر کیا ہوتا ہے اہل صفا کے تمام لوگ آتے ہیں وہ ایک پیالے سے سب سیراب ہوتے ہیں. تو یہ ایک وقت تھا. اور آپ کو پتا ہوگا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جو تھے نا وہ مزدوری کرتے تھے. وہ کیا کرتے تھے کام لوگ جب سفر سے آتے تھے نا یا سفر کو جاتے تھے نا ان کے سامان اٹھاتے تھے اور اس کے بدلے ان کو صرف دو وقت کی روٹی ملتی تھی. اصحاب صفا میں سے تھے. اصحاب صفا کون ہوتے ہیں؟ دیکھیے مدینہ کے مسجد نبی ہے نا اس کے سامنے ایک چبوترا تھا. ٹھیک ہے. چبوترا مطلب ایسا کچھ نہیں کہ اس کے اوپر چھت وغیرہ تھا کھلا. ٹھیک ہے. اوپن اسپیس تھی. تو وہاں پر کچھ لوگ اسلام قبول کیے ہیں تو وہ آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دین کی تعلیم حاصل کرتے تھے. تو وہ وہیں پر رہتے تھے. ایک طرح سے آپ سمجھ لیجیے ان کا ہاسٹل تھا. ٹھیک ہے. تو جو انصار تھے مہاجرین تھے وہ لوگ کیا کرتے تھے مسجد میں کچھ نہ کچھ لا کر رکھ دیتے تھے. کھجور کے جو خوشے ہوتے تھے اس کو لٹکا دیتے تھے وہی وہ کھا کے گزارا کرتے تھے. ایک چادر ہوتی تھی ایسی چادر کہ بس اگر اس کو اوپر کھینچ لے تو اس سے گھٹنے نظر آتے تھے. اتنا بس کپڑا ہوتا تھا. لیکن کس لیے وہ وہاں پر جمع ہوتے تھے کس لیے وہاں رہتے تھے دین حاصل کرنے کے لیے اللہ کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے. تو اصحاب صفا میں سے ہی تھے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ. آپ کو پتا ہوگا تقریباً 7 ہجری میں ایمان لائے تھے. 7 ہجری مطلب کتنا ٹائم گزر گیا. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کو صرف 3 سال باقی ہے. اور آپ کو پتا ہوگا سب سے زیادہ احادیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں. کتنا انہوں نے علم حاصل کیا اور کتنا فائدہ ہوا لوگوں کو. آپ دیکھیے مزدوری کرتے تھے. جس عورت کے پاس مزدوری کرتے تھے نا پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں سے ان کا نکاح کرا دیا. دیکھیے اسلام کیا کہاں سے انسان کو اٹھا کر کہاں پہنچا دیتا. یہ ہے اللہ کا وعدہ. لاسقیناہم یہی تھا نا استقامت ہی اختیار کی تھی ان لوگوں نے. ایسا نہیں تھا یہاں پہ کھانے کو کچھ نہیں ہے چلو واپس چلتے ہیں اپنے اپنے ملک. نہیں ڈٹے رہے. جیسے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کیا کہتے ہیں اپنے آپ کو بار بار یاد دلاتے تھے کہ اے عمر تم تو اونٹ چلایا کرتے تھے یاد کرو اپنے ماضی کو. آج لوگ تم کو امیر المومنین کہتے ہیں. تو یہ جو ساری رحمتیں ہیں یہ برکتیں ہیں یہ جو نعمتیں ہیں نا یہ اسلام کی وجہ سے ملی. اسلام ہی ذریعہ بنا. اسلام سے پہلے عرب کچھ بھی نہیں تھے. تو یہاں پر خوشخبری دی جا رہی ہے اور یہ بات وہی کے ذریعے بتائی جا رہی ہے جیسے میں آپ کو بتائی ہوں نا شروع کی آیت جو ہے نا وہ قل اوحی الیہ
وہاں سے اب یہ بات شروع ہو رہی ہے، یعنی یہ بات بھی میری طرف وہی کی گئی ہے کہ اگر انہوں نے استقامت اختیار کی دین کے راستے پر، اسلام پر، تو ضرور یقیناً ہم پلائیں گے ان کو وافر پانی، ٹھیک ہے؟ یقینی وعدہ ہے یہاں پر، مزید رحمتیں دیں گے ان کو، برکتیں دیں گے۔ اور اس سے پہلے میں آپ کو کل بتائی نا، ماء کا لفظ صرف مادی اس کے لیے نہیں آتا، بلکہ ماء جو ہے نا، جیسے قرآن میں پانی کے وہی کو پانی سے مثال دی گئی ہے نا، right؟ بارش کے پانی سے، تو وہی کیا ہوتا ہے؟ علم ہوتا ہے، right؟ تو علم جو ہے نا، یہ بھی کیا ہے؟ بہت بڑا رزق ہے، right؟ یعنی اگر یہ لوگ اسلام کے راستے پر جم جائیں تو اللہ انہیں مزید سیراب کرتا جائے گا، ان کو نہ صرف گلاس میں پانی دے گا بلکہ علم بھی دے گا۔ کچھ روحیں ایسی ہوتی ہیں جن کو کھانے پانی کی فکر نہیں ہوتی، جیسے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، ان کو کیا چاہیے ہوتا ہے؟ علم کی بھوک ہوتی ہے، ان کو علم کی فکر ہوتی ہے، right؟ سیکھنے کی، جاننے کی، علم حاصل کرنے کی، right؟ تو یہی کہا جا رہا ہے کہ جو لوگ استقامت اختیار کریں گے، دین سے جڑ کے رہیں گے، تھام لیں گے، اللہ ان کو مزید نعمتیں، راحتیں، رزق عطا فرمائے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ آیت نمبر 17، ہاں اب اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں دیکھیے، جہاں تک دنیا کے رزق کا تعلق ہے، ٹھیک ہے، لینا دینا، ہمارے پاس رزق کا آنا، نعمتوں کا ملنا، یہ کیا ہے دراصل؟ یہ لنفتنہم فیہ، تاکہ ہم آزمائیں ان کو، فیہ اس میں، تاکہ ہم ان کی آزمائش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں رزق دے کے ٹیسٹ کرنا چاہتا ہے کہ ہم نعمتوں کو پا کر کیا رویہ اختیار کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو یہ نعمتوں کا جو ملنا ہے یا رزق کا جو آنا ہے، یہ اصل میں کیا ہے؟ آزمائش ہے، تاکہ اللہ ہمیں اس کے ذریعے چیک کرے، ہمیں ٹیسٹ کرے کہ ہم ان نعمتوں کو پا کر کیا رویہ اختیار کرتے ہیں۔ ہم، کیا کرتے ہیں؟ کیا ہم ان کو پا کر اللہ کو بھول جاتے ہیں، یا پھر شکر گزاری کرتے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں وَمَن يُعْرِضْ، اور جو کوئی اعراض کرے گا، منہ موڑے گا، عن ذکری ربہ، اس کے رب کے ذکر سے، جو اپنے رب کے ذکر سے منہ موڑے گا، جو کوئی، ٹھیک ہے، تو کیا ہے؟ یس لک ہو، وہ داخل کرے گا اس کو عذابًا سعادہ، کس میں داخل کرے گا؟ عذاب میں، اور سعادہ سخت عذاب میں، ٹھیک ہے۔ جو شخص اپنے رب کے ذکر سے اعراض کرے گا، یعنی بے رخی اختیار کرے گا، قرآن پڑھ کے بھول جائے گا، کوئی تعلق نہیں رکھے گا، جیسے وہ کچھ جانتا ہی نہیں ہے، بس ایک بار پڑھے تھے، اب ضرورت نہیں ہے، سب آ گیا ہم کو، سب پتہ چل گیا، اور پھر وہ دھیرے دھیرے بھولتے جا رہے ہیں۔ تو ذکر سے مراد یہاں پر کیا ہے؟ قرآن۔ تو جو کوئی اعراض کرے گا، تو پھر کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ ایس یس لک ہو، وہ داخل کرے گا اس کو کہاں پر؟ عذابً سعادہ، ایسے شخص کو اللہ تعالیٰ سخت عذاب میں داخل کرے گا۔ سعادہ جو ہے نا، اس کے معنی آتے ہیں چڑھتے ہوئے، ٹھیک ہے، سعود سے ہے، اوپر چڑھنا، یہ معنی آتے ہیں، یعنی ایسا عذاب جو اس کے اوپر چڑھ جائے، اس پر چھا جائے، اس پر غالب آ جائے، جس سے وہ نکل نہ سکے، وہ عذاب میں اس کو داخل کرے گا۔ دیکھیے سورہ طٰہٰ میں بھی یہ بات آتی ہے نا، اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ، اور جس نے میری ذکر سے یعنی قرآن سے منہ پھرا، یعنی منہ موڑا، تو اس کی زندگی تنگی میں رہے گی۔ دیکھیے دنیا کی زندگی اگر کسی کی تنگ ہے، دنیا کی زندگی میں پریشانی ہے، مشکلیں ہیں، تو یاد رکھیے اس نے اللہ کے ذکر سے منہ موڑا ہے۔ قرآن کہتا ہے جو کوئی میری نصیحت سے، ذکر سے منہ پھیرے گا، اس کی زندگی جو ہے، دنیا کی زندگی کی بات ہو رہی ہے، وہ تنگی میں رہتی ہے، اور ہم اسے قیامت کے دن اندھا کر کے اٹھائیں گے۔ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَىٰ، اب وہ کیا کہے گا؟ قال ربی لما حشرتنی اعمیٰ وقد كنت بصیرا، وہ کہے گا اے میرے رب، تو نے مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا، حالانکہ میں تو دنیا میں دیکھتا تھا، بصیرا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرمائیں گے؟ قال كذلك آتتك آیاتنا ونسیتها، اللہ فرمائے گا کہ اسی طرح تیرے پاس ہماری آیتیں آئی تو تو نے انہیں بھلا دیا تھا، اور اسی طرح آج تو بھی بھلا دیا جائے گا، رائٹ؟ تو کیا سمجھ میں آتا ہے؟ نہیں نہیں، وہ یہاں پر نا، وہ مشین آن ہے، یہاں کی آواز آ رہی، بند ہو جائے گی انشاءاللہ تھوڑی دیر میں۔ جی، تو آج اس کو پھر کیا ہوگا؟ بھلا دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ سعاد کا جو ہے نا،
सौद आइन दाल, सात के एक और माने भी लिए गए हैं। वो ये है कि जहन्नुम में एक ऊंचे पहाड़ का नाम है साद, ठीक है, जिस पर जहन्नमियों को चढ़ने का हुक्म दिया जाएगा। और वो जो पहाड़ होगा ना, वो बिल्कुल चिकना होगा, अम्लस होगा। जब वो ऊपर चढ़ेंगे तो बार बार फिसल कर नीचे आ जाएंगे। अब सोचिए, आप पूरी कुवत से कोई ऊपर चढ़ रहा है, हम्म, और बार बार नीचे धड़ाम से गिर रहा है। और नीचे ऐसा कुछ नहीं है, ग्राउंड है या सब्जा है, आग है, गड्ढे हैं। तो यही सजा की तरफ यहाँ पर इशारा है कि जो अल्लाह के जिक्र से मुंह मोड़ेगा उसके लिए फिर अजाबन सादा है। और इसके बरक्स जो इस्तिकामत इख्तियार करेगा उसके लिए क्या है? दुनिया में भी रिस्क के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। राइट? जैसे अल्लाह ताला सूरह मायदा में क्या फरमाते हैं? हम्म, अगर वो वलो अन्नहुम अकामुत तौराता वल इंजीला वमा उनजिला इलैहिम मिर रब्बिहिम लअकलू मिन फौकिहिम व मिन तहती अर्जुलिहिम। अगर वो तौरात को कायम करते और इंजील को और इस किताब को भी, कौन सी? कुरान को, जो उनके रब की तरफ से नाजिल की गई है, तो वो जरूर खाते, अपने ऊपर से भी और अपने पाँव के नीचे से भी। आसमान से भी रिस्क उतरता उनके लिए और जमीन से भी। दुनिया की बात हो रही है। यानी जमीन भी उनके लिए खजाने उगलती, आसमान भी रिस्क बरसाता है। यानी हर तरफ से खुशहाली रहमत आती। इसी तरह देखिए सूरह आराफ में भी आता है ना, अगर बस्तियों के रहने वाले ईमान ले आते और तकवा इख्तियार करते तो हम उन पर आसमान और जमीन की बरकतों के दरवाजे खोल देते। तो सोचिए हमारी जिंदगियों में तंगी क्यों है? हुँ? क्योंकि हमने वो तकवा इख्तियार ही नहीं किया। हुँ? हमने सूरह नूह में भी पीछे सूरह में पढ़े ना, क्या पढ़े? फ़क़ुल्तुस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ़्फ़ारा युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा। पढ़े ना हमने? अपने रब से इस्तिग़फ़ार करो। इस्तिग़फ़ार का फ़ायदा क्या होगा? हुँ? सबसे पहले तो मग़फ़िरत, वो बहुत माफ़ करने वाला है, और फिर तुम पर आसमान से खूब बारिश बरसाएगा, और फिर तुम्हें माल और औलाद से नवाज़ेगा, और तुम्हारे लिए बाग़ात और नहरें बहा देगा। लेकिन जब लोग नेमतें पाकर अल्लाह की नाफरमानी शुरू कर देते हैं, तो फिर अल्लाह ताला नेमतें छीन लेता है। लोग जब नाशुक्री करते हैं, तकब्बुर में आ जाते हैं, तो अल्लाह ताला वो नेमतें छीन लेता है। और हम दुनिया में ये मिसालें देखते हैं, हमारे अतराफ ये मिसालें होते रहती हैं। ये इबरत के लिए अल्लाह ताला हमारे सामने ये मिसालें लाते हैं। हुँ? बाज़ औक़ात किसी को बहुत अच्छी नौकरी मिल जाती है, उसका कारोबार चल पड़ता है। हुँ? अब होता क्या है, बहुत अच्छा चलने लगता है, अब वो उसमें धोखा देना शुरू कर देता है। हुँ? खयानत करना शुरू कर देता है, या खराब माल लाकर बेचता है, या नाप-तोल में कमी करता है। या फिर अच्छी क्वालिटी का सामान नहीं रखता, आउटडेटेड रखता है, एक्सपायर चीज़ें रखता है, धोखा देने की कोशिश करता है। हुँ? अब उसको लगता है कि मेरा माल बढ़ रहा है। मैं ये नकली चीज़ें बेच रहा हूँ, कम कीमत की, लेकिन मुझे तो बहुत पैसा आ रहा है, लेकिन वो बरकत नहीं होती उसमें, राइट? उस माल से बरकत खत्म हो जाती है। इंसान को कुछ ऐसी बीमारी आ जाती है, सारा पैसा उसमें लग जाता है, या कुछ मुसीबत आ जाती है। राइट? तो इस तरह से वो माल भी क्या होता है, छीन लिया जाता है, खत्म हो जाता है। ये सारी चीजें इंसान अपनी आंखों से दुनिया में देखता है। याद रखिए, नेकी जो है ना, नेक आमाल, हम्म, ये अपना फल लाकर रहते हैं। राइट? गुनाह के भी नतीजे सामने आते हैं, लेकिन नेकी जो है वो अपना फल दिखाकर रहती है। हदीस में आता है ना कि बाज़ औक़ात इंसान अपने गुनाहों की वजह से एक रिस्क से महरूम कर दिया जाता है, जो उसके हिस्से में लिखा होता है। ज़ुबान से कुछ ऐसा लफ्ज़ बोलता है, ऊपर से नेमत उतर रही होती है उसके लिए, और वो ज़ुबान से कुछ ऐसा लफ्ज़ बोलता है या ऐसी बात कह देता है कि वो नेमत ऊपर चली जाती, उसको नहीं मिलती।
وہ محروम कर दिया जाता है। तो क्या याद रखना है? हुँ? एक बात बहुत अहम है जो याद रखने की है, हमारे लिए सबक है कि दौलत का मिलना या ना मिलना, नेमत का आना या जाना, ये सब आज़माइशें हैं। लिनफ्तिनहुम, सब टेस्ट है, ताकि हम उन्हें इसमें आज़माएँ। कोई ये ना समझे कि दुनिया में अगर अल्लाह ताला ने उनको बहुत नेमतें दी हैं, तो अल्लाह उनसे बहुत राज़ी है। अब वो जो चाहे करे। नहीं, करना क्या चाहिए फिर? अल्लाह ताला ने अगर हमको नवाज़ा है, नेमतें दी हैं, तो करना क्या चाहिए? देखिए, नेमतें मतलब कभी भी ज़हन में ये मत लाइए माल, दौलत, कारोबार, बिज़नेसेस, बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी, ये नहीं। नेमतें जो है ना, इत्मीनान भी होता है, सुकून भी होता है, सेहत भी होती है, इल्म भी होता है। आपको बोलने की सलाहियत दी, आपको देखने की, आपको सुनाई दे रहा है, ये भी नेमत है। आप साँस ले रहे हैं बगैर कोई मशीन के, ये भी नेमत है। तो क्या करना है जब भी कोई नेमत मिले, तो सबसे पहले तो जो भी नेमत मिली है उसको अल्लाह के रास्ते में लगाना चाहिए, ठीक है? और फिर अल्लाह की शुक्रगुज़ारी, ठीक है? क्योंकि देने वाला वही है, उसी की तरफ से मिली है। और जो नहीं करेगा, एराज़ करेगा, अल्लाह से मुँह मोड़ेगा, अल्लाह के ज़िक्र से मुँह मोड़ेगा, हुँ, तो फिर क्या है उसके लिए? उसके लिए तो सख्त अज़ाब है, अज़ाबन सअद, राइट? आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, हाँ, ये आयत हम कल देख चुके हैं, हाँ, ठीक है? रिकॉर्डिंग भी है इसकी, तो इंशाल्लाह आप देख सकते हैं। मुझे प्लीज़ बता देते जाइए, ऐसा कभी एक आयत मिस हो जाती है, तो बीच में आप बोल सकते हैं, ठीक है? चलिए, आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, व अन्नहु लम्मा, और बेशक वो, लम्मा जब, कामा खड़ा हुआ, कौन खड़ा हुआ? अब्दुल्लाही, अल्लाह का बंदा। अल्लाह का बंदा यहाँ पर कौन मुराद है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये कि जब अल्लाह का बंदा यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए, किस लिए? यदऊहु, कि वो पुकारे उसको। किसको? अल्लाह ताला को। अल्लाह को पुकारने के लिए जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए, कादू, करीब था कि यकूनूना, वो हो जाएं, अलैहि, उस पर, किस पर? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, लिबदा, ग्रोह दर ग्रोह, हम्म, वो आप पर तह बतह जमा हो जाएं, आपके ऊपर आकर एकदम हुजूम लगा दें, ठीक है? तो क्या बताया जा रहा है यहाँ पर? करीब था कि वो आपके ऊपर हुजूम करते, किस चीज के मारे? शौक के मारे, ठीक है? जैसे फरिश्ते जब किसी जिक्र की मजलिस देखते हैं तो क्या करते हैं? हुँ, जैसे अब हमारी मजलिस हो रही है, जहाँ भी अल्लाह का जिक्र होता है, तो वहाँ पर फरिश्ते क्या करते हैं? वो ढूँढते रहते हैं। देखिए, बहुत सारे काम है ना फरिश्तों को, अलग-अलग कामों पर अल्लाह ताला ने उनको मुक़र्रर किए हैं। तो कुछ फरिश्ते दुनिया में ऐसे हैं, जो ऐसी मजलिसें तलाश करते हैं, जहाँ पर अल्लाह का ज़िक्र होता है, और क्या करते हैं? आके बैठ जाते हैं, और वो भी सुनते हैं, और सिर्फ़ वो नहीं बल्कि दूसरों को भी बुलाते हैं। इतना ज़्यादा हुजूम हो जाता है कि आसमानी दुनिया जो है ना, मतलब वहाँ तक, ऊपर-ऊपर तक चले जाते हैं, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक। इतनी ज़्यादा क्राउड हो जाती है, भीड़ हो जाती है, और जब मजलिस बर्खास्त हो जाती है तो फिर वो भी चले जाते हैं। अब यहाँ पर क्या हुआ, इसके 2 मायने किए गए हैं। एक तो, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज़ में कुरान पढ़ रहे थे, ठीक है? तो जिन्नात के एक गिरोह ने क्या किया, वो कुरान सुना, तो उन्होंने औरों को भी बुला लिया, और करीब था कि वो सारे इकट्ठे हो जाते, क्योंकि देखिए, उनकी भी तादाद बहुत है ना दुनिया में, है? तो ये एक माने किए गए, और दूसरे माने इसके ये भी किए गए हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान पढ़ते, सुनाते, हुँ, नमाज़ में, तो जैसे हम सूरह मारिज में पढ़े ना, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम में जब नमाज़ पढ़ रहे थे, तो काफ़िरीन क्या कर रहे थे? अनिल यमीनी व अनिश शिमाली इज़ीन,
कुफार की टोलियां जल्दी जल्दी आपको घेरा कर ले रही थी। तो ये दोनों माने आते हैं, या तो ये सूरत के कॉन्टेक्स्ट में, सूरह जिन के कॉन्टेक्स्ट में, कि जिन्नात ने कुरान सुना तो एकदम दूसरों को भी बुला लाए, हुजूम हो गया। और दूसरा माना क्या है, क्योंकि सूरह मक्की है, मक्की सूरत है नहीं, तो उस कॉन्टेक्स्ट में कुफार जो है एकदम हुजूम की तरह आ गए। लिबदा के माने क्या होते हैं, क्राउड, हुजूम, टूट पड़ना, ग्रोह दर ग्रोह। फिर क्या होता है, कुल इन्नमा, कह दीजिए, इन्नमा, बेशक, अदउ, मैं पुकारता हूँ, रब्बी, मेरे रब को, वला उशरिकु बिही अहदा, और नहीं मैं शिरक करता उसके साथ किसी को भी। अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं कि आप ये कहो, कुल, बेशक मैं अपने रब ही को पुकारता हूँ। इन्नमा जो होता है ना, कल में हसर ताकीद होता है, मैं तो सिर्फ और सिर्फ अपने रब को ही पुकारता हूँ, और मैं उसके साथ किसी को भी शरीक नहीं ठहराता। यानी कि जब उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईजा पहुंचाई, आपकी मुखालिफत की, आपकी तकजीब की, आपके खिलाफ मुत्तहिद हो गए, नहीं? अदावत पर, दुश्मनी में, ताकि क्या करें, आपके लाए हुए दीन की मुखालिफत करें। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि इन्नमा अदऊ रब्बी, मैं सिर्फ और सिर्फ उसी को पुकारता हूँ, ठीक है, और वो उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता, ठीक है। फिर क्या कहते हैं, कुल, कह दीजिए, इन्नी, बेशक मैं, ला अमलिकु लकुम, नहीं मैं इख्तियार रखता तुम्हारे लिए, या नहीं मैं मालिक हूं तुम्हारे लिए, जर्रन, किसी नुकसान का, वाला रशदा, और ना ही भलाई का, किसी नुकसान का और ना ही किसी भलाई का मैं मालिक हूँ, मैं इख्तियार रखता हूँ। यानी कि मैं तुम्हारी तरह एक बशर हूँ, लेकिन मेरी तरफ वही की जाती है। मैं अल्लाह ताला के बंदों में से एक बंदा हूँ। तुम्हारी हिदायत और गुमराही के सिलसिले में मैं कुछ भी इख्तियार नहीं रखता, बल्कि सारे जो तसर्रुफ हैं या इख्तियारात हैं, ये सिर्फ अल्लाह ताला ही के हैं। तो जो बंदा लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाए, वो फिर क्या करे, लोगों का ध्यान अल्लाह ही की तरफ मोड़े, अपनी तरफ आने ना दे कि मेरे हाथ में कोई ताकत है, हाँ, मेरे हाथ में कुछ है, मैं तुम्हारा ये बना दूंगा, तुम्हारे लिए वो कर दूंगा, वो बिगाड़ दूंगा। नहीं, यहाँ पर देखिए पैगंबर को बताया जा रहा है कि आप बता दीजिए, आपके इख्तियार में कुछ नहीं है, आप किसी चीज के मालिक नहीं है, ना किसी के नुकसान के, ना किसी की हिदायत के। हम ये बोलते हैं ना, देखो हमारे ये जो रिश्तेदार है सुधर रही नहीं है, मान रही नहीं है, हिदायत पर ही नहीं आते हैं, कितना समझाना, कितना, मैं तो थक गई, कैसे करना, इनको कैसे सुधारना, हमारे इख्तियार में है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इख्तियार में नहीं था। अबू तालिब जो थे, वो ईमान नहीं लाए थे, कितना चाहते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो ईमान लाने, मेरे कान पे बोल दो ला इलाहा इल्लल्लाह, एक बार बोल दो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है हमारे इख्तियार में, फिर हम किसी को सुधार सकते हैं? अब हम किसी को सुधारते नहीं है, तो हम बोलेंगे भी नहीं, ये करना है, नहीं। नसीहत करना हमारा काम है, हिदायत देना अल्लाह ताला का काम, ठीक है। लेकिन हमको क्या कहा गया है, बार बार बोलो, फज़क्किर, राइट। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए क्या आता है, इन्नमा अंता मुज़क्किर, लस्ता अलैहिम बिमुसैतिर, आप सिर्फ नसीहत करिए, राइट? आप जिम्मेदार नहीं है किसी का। तो यहाँ भी वही कहा जा रहा है। फिर आगे कहते हैं, कुल, कह दीजिए, इन्नी, बेशक मैं, लन युजीरनी, हरगिज नहीं, युजीर किससे है, जारा यजीरू, जौर से, हमसाये को कहते हैं ना। अब यहाँ पे ये युजीरा जो है ना, ये युजीरू था, जारा युजीरू, ठीक है। तो युजीरू लन की वजह से, हरफ नासिबा की वजह से युजीरा हो गया, ठीक है। और युजीरा का फाइल अहदुन आ रहा है, ठीक है। आगे, यानी आप कह दीजिए कि बेशक कोई भी हरगिज मुझे पनाह नहीं दे सकता या पनाह देगा अल्लाह से, यानी अल्लाह के अजाब से। और इन्हीं में यकीन है, यकीनन मुझे अल्लाह के अजाब से कोई पनाह नहीं देगा, ठीक है। अगर अल्लाह मुझे पकड़ ले तो मुझे कोई नहीं बचा सकेगा। और क्या है, वलन, और हरगिज नहीं, अजीदा मैं पाता, बिन दूनी ही, उसके सिवाय, यानी अल्लाह के सिवाय, मुल्तहदा, कोई जाए पनाह, उसके सिवा कोई पनाह है भी नहीं। मुल्तहदा किससे, लहद से, लहद किसको कहते हैं, एक तरफ झुकने को, जो बगली खबर होती है ना, उसको भी लहद कहते हैं। देखिए एक खबर कैसी होती है, एकदम रेक्टेंगुलर, एक खबर ऐसी होती है पूरी रेक्टेंगुलर बनाकर अंदर से ना उसको और खोदा जाता है, उसको थोड़ा सा टेढ़ा करते हैं, थोड़ा सा और खोदते हैं, राइट। तो
قبر کیا ہوتی ہے؟ مردے کے لیے پناہ گاہ ہوتی ہے۔ اگر مردوں کو دفنائیں گے نہیں تو پھر کیا ہوگا؟ ہم، ان کو جانور چیر پھاڑ کر دیں گے، رائٹ؟ تو قبر کیا ہے انسانوں مردوں کے لیے؟ پناہ گاہ ہے، ملتہدہ، رائٹ؟ تو کہا کہ میں کہیں چھپ کے پناہ نہیں لے سکتا اگر اللہ تعالیٰ مجھے پکڑ لے، میں کہیں بھی نہیں جا سکتا۔ پھر کہا جا رہا ہے اللہ، سوائے بلاغن، سوائے بلاغ کے، بلاغ بمانے یہاں پہ تبلیغ کے ہیں، ٹھیک ہے؟ سوائے تبلیغ کے، من اللہ، اللہ کی طرف سے، وہ رسالاتی ہی، اور اس کے پیغامات کی طرف سے، ٹھیک ہے؟ یعنی اگر میں اللہ کا پیغام نہ پہنچاؤں، تبلیغ کا یہ کام نہ کروں، تو مجھے تم میں سے کوئی نہیں چھڑا سکتا، ٹھیک؟ کوئی نہیں بچا سکتا۔ جیسے اللہ تعالیٰ سورہ مائدہ میں فرماتے ہیں آیت نمبر 67 میں کہ اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، تمہاری طرف جو چیز تمہارے رب کی جانب سے اتاری گئی ہے اس کو اچھی طرح پہنچا دو۔ اگر تم نے ایسا نہ کیا تو تم نے اس کے پیغام کو نہیں پہنچایا، ٹھیک ہے؟ اور اللہ لوگوں سے تمہاری حفاظت کرے گا، اللہ کافروں کو ہرگز ہدایت نہیں دے گا۔ تو یہاں بھی کیا کہا جا رہا ہے کہ میرا کام ہے پہنچا دینا، تبلیغ، ٹھیک ہے؟ اللہ بلا، اگر میں نے نہیں پہنچایا تو پھر تم میں سے کوئی مجھے نہیں چھڑا سکتا، یعنی کہ یہ جو ذمہ داری مجھے دی گئی ہے نا اس کی ادائیگی ضروری ہے۔ اور کیا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ، وَمَن يَعْصِ اللَّهَ، اور جو کوئی نافرمانی کرے گا اللہ کی، وہ رسولہ، اور اس کے رسول کی، فَإِنَّ لَهُ، تو جو کوئی نافرمانی کرے گا اللہ کی اور اس کے رسول کی، فَإِنَّ لَهُ، تو بے شک اس کے لیے نارا جہنم، آگ ہے جہنم کی، خالدین فیہا ابدا، اس میں ہمیشہ رہیں گے، اس میں ابدا ہمیشہ۔ خالدینہ میں بھی ہمیشہ آتا ہے، ابدا بھی ہمیشہ، تو کیسے ترجمہ کریں گے؟ یعنی ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے، فار ایور، ایٹرنیٹی۔ اب دیکھیں یہاں پر نا ایک بات غور کریے، وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، صرف یہ نہیں کہا کہ اللہ کی نافرمانی اگر کریں گے تو، بلکہ ساتھ رسول کی بھی کہا ہے۔ تو کیا پتہ چلتا ہے؟ سنتوں کی خلاف ورزی بھی بعض اوقات انسان کو نقصان میں ڈالتی ہے، رائٹ؟ تو دونوں چیزیں ضروری ہیں، جو نافرمانی کرے گا تو پھر اس کے لیے کیا ہے؟ جہنم ہے۔ اور پھر حتیٰ یہاں تک کہ اذا رأوا، یہاں تک کہ جب وہ دیکھیں گے، ما یوعدون، جو یوعدون وعدہ کیا جاتا ہے، ان کو وعدہ کیا جاتا ہے، یوعدون مجہول، اس کا فاعل ہم، یعنی جس کا ان کو وعدہ کیا جاتا ہے، فَسَيَعْلَمُونَ، تو ان قریب وہ جان لیں گے، من، کون، از آفو، زیادہ کمزور ہے، ناصرن، مدد کے اعتبار سے، وہ اقلو، اور کون زیادہ قلیل ہے، اقلو قاف لام لام، قلیل سے کم، ٹھیک ہے؟ اور کون زیادہ کم ہے، عددہ، تعداد کے اعتبار سے۔ یعنی دنیا میں انسان کیا کرتا ہے؟ دوسروں کے بھروسے پر یا دوسروں کی مدد پر یقین رکھتا ہے، اور اس کی وجہ سے اللہ کو بھول جاتا ہے۔ میرے اتنے کانٹیکٹس ہیں، ہاں، میرے اتنے رشتہ دار ہیں، سب چھڑا لیں گے، سب مدد کو آ جائیں گے، یہ ہوتا ہے نا، اللہ کو بھول جاتا ہے۔ لیکن قیامت کے دن انسان جیسے ہی سزا دیکھے گا، عذاب دیکھے گا، تو وہ جان جائے گا کہ اب مجھے کہیں سے بھی مدد نہیں ملے گی، ناصرن بھی نہیں ہوگا اور نہ ہی میرے کوئی کانٹیکٹس ہوں گے، اس کو تب پتہ چل جائے، رائٹ؟ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، قل، کہہ دیجئے، ان ادری، نہیں ادری میں جانتا، کیا، قریب، قریب ہے، ماں، وہ جو، تو ادونا، جس کا تم کو وعدہ کیا جاتا ہے، ام، یا یجعلو، مقرر کر، وہ بنا دے گا، مقرر کر دے گا، لہو، اس کے لیے، ربی، میرا رب، امدا، کوئی مدت۔ کہہ دیجئے میں نہیں جانتا کہ جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے یعنی عذاب کا، وہ قریب ہے یا اس کے لیے میرے رب نے کچھ مدت مقرر کی ہے، ٹھیک ہے؟ اہل مکہ کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ وہ بار بار کیا کرتے تھے؟ مطالبہ کرتے تھے۔ ہم، تو ان کو بتا دیجئے کہ جو تم کہتے ہو نا، وہ چیز کا مجھے نہیں ہے علم، مجھے نہیں پتا وہ کب آئے گا، قریب ہے یا دور ہے۔ آمدہ جو ہے نا، یہ فاصلہ اور مدت دونوں کے لیے آتا ہے، ٹھیک ہے؟ لمبی مدت، فاصلہ بھی، ڈسٹینس میں، تو مجھے اس کا نہیں پتا ہے۔ عالم الغیبی، جاننے والا ہے غیب کا، فلا یظہرو، پس نہیں، یظہرو، وہ ظاہر کرتا، علی غیبہ، اپنے غیب پر، احدا، کسی کو بھی۔ اللہ تعالیٰ ہی عالم الغیب ہے،
وہ اپنا غیب کسی پر بھی ظاہر نہیں کرتا، یعنی اللہ اپنے غیب کو کسی کو واقف نہیں کرا، اس کو سب پتا ہے، اللہ سوائے من ارتضا، جس کو ارتضا وہ پسند کرے، من رسول، رسولوں میں سے، یعنی جس کو اللہ رسولوں میں سے کچھ علم دینے کے لیے منتخب کرے، تو یہ اس کا اپنا فیصلہ ہے۔ فَإِنَّهُ، تو بے شک وہ، یسلکو، وہ چلاتا ہے، من بین یدیہ ومن خلفہ، کیا چلاتا ہے؟ اس کے آگے سے اور اس کے پیچھے سے، رصدا، محافظ، سوائے کسی رسول کے جسے اللہ تعالیٰ پسند کرے، پھر اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں جب اس کو منتخب کرتے ہیں تو اس کے آگے اور اس کے پیچھے رصد یعنی نگہبان لگا دیتے ہیں، رائٹ؟ دیکھیے رصدا اس سے پہلے بھی گزرا ہے، مرصاد گھات میں، رائٹ، ٹارگیٹڈ، تو گھات میں بیٹھنا کیا ہوتا ہے؟ مطلب اس کی چوکی داری کرنا، اس کی حفاظت کرنا، سیکورٹی، رائٹ؟ اس سے کیا پتہ چلتا ہے اس آیت سے کہ اللہ تعالیٰ اپنے جس بندے کو رسالت کے لیے منتخب کرتا ہے تو پھر اس کی حفاظت کرتا ہے، اس کی حفاظت کے لیے ایسے فرشتے مقرر کرتا ہے جو جنات اور شیاطین کو اس کے علم میں مداخلت نہیں کرنے دیتے، right؟ دیکھیے پہلے کیا بات ہوئی تھی کہ آسمانوں پر کیا ہے؟ پہرے ہیں، آسمان پورا بھرا ہوا ہے چوکیداروں سے، ہرسا، رائٹ؟ تو یہ جو پہرے ہیں نا یہ صرف آسمانوں میں ہی نہیں ہے بلکہ زمین پر بھی تھے، پیغمبر کے پاس جب وہی کا علم آتا، وہی آتی، ہاں، تو ایک طرح سے پوری سیکورٹی ہوتی، آس پاس بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرشتے ہوتے تاکہ اللہ کا پیغام جو ہے وہ جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے سے رسول تک پہنچے ڈائریکٹ، بیچ میں کسی کی مداخلت نہ ہو، تو پیغمبر کی اتنی ساری حفاظت کیوں کی گئی؟ کیونکہ جو غیب کا علم اس کو دیا جا رہا ہے نا وہ اسی تک رہے اور اس کے ذریعے پھر وہ آگے پہنچے، کسی اور کو نہ جائے، وہ ڈائریکٹ رسول کو پہنچے، پھر رسول کے ذریعے آگے پہنچے۔ اور اس سے دیکھیے ایک بہت اہم بات یہ پتہ چلتی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس بندے کو اپنے کام کے لیے منتخب کرتے ہیں تو پھر اس کی حفاظت بھی کرتے ہیں، رائٹ؟ رسدا، لیعلم، تاکہ وہ جان لے، ان، کے، قد، یقیناً، ابلغوا، انہوں نے پہنچا دیا، کیا پہنچا دیا؟ رسالاتی، پیغامات، ربہم، ان کے رب کے، کہاں پہنچا دیے؟ لوگوں تک، ٹھیک ہے، وہ احاطہ بیما، اور احاطہ کیا ہوا ہے بیما، جو بھی لدیہم، ان کے پاس ہے، ٹھیک ہے، جو بھی ان کے پاس ہے وہ بھی احاطہ کیا گیا ہے، وہ احسا، اور شمار کر رکھا ہے، کل شیء عددا، ہر چیز کو، عددا، عدد کے اعتبار سے، رائٹ، سارا تمیز آ رہا ہے دیکھیے، اللہ کے علم میں ہر چیز، یعنی جو بھی رسولوں کے پاس معلومات ہیں ان سب کا اللہ تعالیٰ نے کیا کیا ہے؟ احاطہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ گھیر کے رکھا ہے، اللہ کو پتہ ہے، اللہ کے علم میں ہے، رائٹ؟ اور اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو شمار کر رکھا ہے، یعنی اللہ نے ایک ایک آیات، ایک ایک لفظ، ایک ایک بات، ایک ایک حرف، ہاں، دل میں اٹھنے والے خیالات کو گن گن کر رکھا ہے۔ دیکھیں احسا جو ہے نا یہ بھی گننے کے لیے آتا ہے، عددہ بھی گننے کے لیے آتا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ مفعول مطلق بن رہا ہے، تو دونوں بھی گننے کے لیے آتا ہے، لیکن ایک ہوتا ہے کاؤنٹنگ، آپ کاؤنٹ کر رہے ہیں، ایک ہوتا ہے ایک دم اسٹیٹسٹکس، کیا ہوتا ہے وہ؟ پریسائزلی کاؤنٹنگ، مطلب اتنا ایکوریٹ کاؤنٹ ہونا کہ اس میں کچھ بھی نہیں چھوٹا، تو وہ ہوتا ہے احسا، پورا ایک دم باریکی سے کاؤنٹ کرنا، تو ہر چیز اللہ تعالیٰ نے لکھ رکھی ہے، رسولوں کی بھی اور دیگر افراد کی بھی، اسی لیے دیکھیے قیامت کے دن انسان جب اپنا اعمال نامہ دیکھے گا تو کیا کہے گا؟ مالی حاضل کتابی لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرہ الا احصاها، یہ بک میں، یہ اعمال نامے میں تو کچھ بھی چھٹا ہوا نہیں ہے، نہ چھوٹا نہ بڑا، ہر چیز اس میں احصا، شمار کی گئی ہے، سب کچھ ہے اس میں، تو اللہ تعالیٰ دیکھیے کل شیء جو ہے نا ہر چیز اللہ تعالیٰ نے گن کر رکھی ہے، ہر چیز، بارش کے خطرے کتنے برستے ہیں، پھر زمین کتنا پودا اگاتی ہے، بیج کتنے اس میں نکلتے ہیں، ایک ایک بالی میں کتنے بیج ہوتے ہیں، ہاں، ہر ایک چیز، ہمارے سر پر کتنے بال ہیں، right؟ کتنے انسان ہیں، انسان اتنے انسانوں میں، اتنے جنوں میں کون کیا بات کر رہا ہے، کون کیا اعمال کر رہا ہے، ہر چیز کا ریکارڈ ہے اللہ تعالیٰ کے پاس، سب کچھ، یہ جو ایک آیت ہے نا یہ انف ہے، اللہ کے علم مکمل ہے، کامل ہے،
اس کا علم جو ہے وسیع ہے. اس سے دیکھیے اللہ تعالیٰ کی عظمت بھی پتہ چلتی ہے، اللہ کی قدرت بھی پتہ چلتی ہے. وَأَحْصَىٰ كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا. کتنے ستارے ہیں، کتنے سیارے ہیں، کتنے ہمارے باڈی میں سیلز ہیں، آرگنز نہیں، سیلز، اس کے آرگن کے بھی سیلز. کتنی باتیں ابھی تک تم نے کی ہے، کتنی سچ کی ہے، کتنی جھوٹ کی ہے، کتنا قرآن پڑھا ہے، ہاں؟ کتنے قرآن کے حرف پڑھے ہیں، ایک ایک لیٹر پڑھے ہیں. کیونکہ دیکھیے ہر حرف کے لیے 10 نیکیاں رکھی ہیں اللہ تعالیٰ نے. تو ایک ایک حرف ہمارا کاؤنٹ کر کے رکھا ہے، ہر چیز. وَأَحْصَىٰ كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا. رائٹ. تو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق اور اللہ تعالیٰ کی مدد سے الحمدللہ ہمارا سورہ جن یہاں پر ختم ہوتا ہے. چلیے ٹائم ہے ابھی. درود شریف پڑھ لیجیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم آنس وحشتی فی قبری. اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ. اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجتین یا رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.